بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة كري زبر آ. آپ سوال کر سکتے ہیں کہ قاری صاحب یہ تو الف ہے تو الف ہے جی اس کا آنسر ہے شکل کو دیکھیں الف لگتا ہے شکل کو دیکھیں الف لگتا ہے بٹ لیکن آواز کو سنیں بٹ لیکن آواز کو سنیں تو حمزہ بنتا ہے تو حمزہ بنتا ہے اب کوئی بچہ شکل کو دیکھ کر کہہ دے الف میں پڑھوں گا الف کھڑی زبر آ آپ نے پڑھنا ہے حمزہ کھڑی زبر آ الف کھڑی زبر آ اب دیکھو اینڈ میں جا کے آواز تو سیم ہوئی نا آ الف کہیں تب بھی آ حمزہ کہیں تب بھی آ اگر جی علی اب میں علیف کہوں گا آپ حمزہ کہنا علیف کھڑی زیر ای حمزہ کھڑی زیر ای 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 علیف اُلٹی پیش او علیف اُلٹی پیش او آ آ با کھڑی زبر با با کھڑی زیر بی با کھڑی زیر بی با الٹی پیش بو با الٹی پیش بو با با بی بی بو بو اب کہتے ہیں با بی بو آگے بچو جی تا تا تی تی تو تو تا تی تو تا تی تو آگے بچو سا سی سو سا سی تو جا جی جو جا جی جو آگے ہا ہی حو خو خی خو خو خی خو سا سی سو سا سی سو فا فی فو فا فی فو اگے بچو لا لی لو لا لی لا لی لو ہا ہی ہو ہا ہی ہو آگے جی یا یی یو یا یی یو روری رو روری رو بھائی آپ کر رہے ہیں نا شرارتیں میں بھیج دوں شا شی شو بچو نہیں سنو آئی او آگے کاکی کو کاکی کو آگے سو سوی سو سو سوی سو آگے آئی او آئی او تو تی تو قو قی قو قو قی قو آگے زازی زو زازی زو آگے زا سٹی والی زازی زو زا پڑھے زا زا زی زی زو آگے جی مامی مو آگے بچ واوی بو واوی بو آگے بچ نانی نو نانی نو
اجي ضاديدو ضاديدو اجي ضاديدو